السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. معزز ناظرین و سامعین، مولانا صاحب کے حوالے سے ایک بہت ضروری اور فوری وضاحت آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں. وہ یہ کہ تاحال مولانا صاحب کا کوئی بھی آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ نہیں ہے. میں اس بات کو دوبارہ مزید وضاحت کے لیے دہرانا چاہوں گا کہ مولانا صاحب کا تاحال کوئی بھی آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ نہیں ہے. اگر کوئی بھی بات ٹویٹر پر آپ مولانا صاحب کے کسی بھی بنائے ہوئے اکاؤنٹ پہ پڑھیں یا دیکھیں تو میں دوبارہ سے گزارش کرنا چاہوں گا کہ اس کا تعلق مولانا صاحب کے ساتھ نہیں ہوگا. جتنے بھی ٹویٹر اکاؤنٹس ہیں جو مولانا طارق جمیل صاحب کے نام سے بنائے گئے ہیں، ان کا مولانا صاحب کے ساتھ یا ہمارے ادارے کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. بہت شکریہ. والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. معزز ناظرین و سامعین، مولانا صاحب کے حوالے سے ایک بہت ضروری اور فوری وضاحت آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں. وہ یہ کہ تاحال مولانا صاحب کا کوئی بھی آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ نہیں ہے. میں اس بات کو دوبارہ مزید وضاحت کے لیے دہرانا چاہوں گا کہ مولانا صاحب کا تاحال کوئی بھی آفیشیل ٹویٹر